बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा नाज़रीन कराम, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इसमें एक नए वीला के साथ पे आपकी खिदमत पे हाजिर हुई। इस वक्त जो इस वीला के अंदर हम बात करेंगे, एक तो अडियाला जेल मैदान जंग बना हुआ है, लेकिन वहीं पर थोड़ा सा मिस्टर पतलू के ऊपर बात करेंगे, जो कि मोहम्मद अंसर उर्फ मिस्टर पतलू जो टिकटॉकर है, वो एक नए डिजिटल चैनल के ज़रिए से आप खुद को मुतारिफ करवाना चाह रहे हैं। लेकिन बात यहाँ पर नहीं रुकती। अब जहाँ पर वो खुद ये तस्लीम कर रहे हैं या हमें ये शक और शबात पैदा हो चुके हैं, यानी कि वो बात करके मैं जिसके साथ काम कर रहा हूँ उनके यहाँ तक बूट्स हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर ज़ेर बहस हम इस मामले को लेकर आएंगे, इसमें थोड़ा सा बात करेंगे। वहीं पर जस्टिस अमीन मिन्हाज साहब की जो तबीयत ख़राब हुई और उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया, ये मामला ये बहरहाल वीला के अहम तरीन है। मौलाना फजल साहब ने 27वीं आईनी तरमीम को रिजेक्ट करके रख दिया, यानी कि मौलाना साहब अब तक सोए हुए थे, अब उनको शायद नींद उनकी ख़त्म हो चुकी है। बहरहाल दीगर भी मौज़ूआत, लेकिन सबसे पहले अडियाला जेल इस वक्त जो है वो जंग का समा पेश कर रहा है। आप देख सकते हैं कि अलीमा खान साहिबा वहाँ पर मौजूद है। सलमान अकरम राजा साहब के हवाले से मैं बात करता हूँ, जिनके बैरिस्टर गौर साहब भी वहाँ पर मौजूद हैं, दीगर लोग भी वहाँ पर मौजूद हैं, जहाँ पर डॉक्टर उस्मा और नूरैन खान भी वहाँ पर मौजूद है। और फैक्ट्री नाके के ऊपर ये उनका धरना जो है, ये एहतजाज जारी है। सलमान अकरम राजा भी हैं, मीना खान, मुश्ताक गनी भी धरने में पहुँच चुके हैं, शाहिद खटक, अब्दुल सलाम अफरीदी भी धरने में मौजूद हैं। अब इस सारी सिचुएशन को आप देख रहे होंगे, एनालाइज कर रहे होंगे। ये तकरीबन ISF के स्टूडेंट्स भी वहाँ पर मौजूद हैं और कम व पेश 400 से 500 अफराद बताए जा रहे हैं अडियाला जेल के बाहर। मामलात बहुत ज़्यादा गड़बड़ का शिकार हो रहे हैं। ISF के स्टूडेंट्स के साथ पुलिस अफसरान की भी थोड़ी सी बहस हुई, कुछ वीडियो फुटेज से हमें पता चल रहा है। लेकिन हम एक चीज़ मैं एक चीज़ को नोट कर रहा हूँ कि हर आने वाले दिन के साथ अडियाला जेल के बाहर जो एहतजाज होता है या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का धरना होता है वो बढ़ता जा रहा है। यानी कि जब जब मंगल का दिन है या जुमेरात का दिन है, खान साहब से मुलाकात का दिन होता है और अडियाला जेल के लोग उनको नहीं मिलने देते, हम देख रहे हैं कि प्रेशर बढ़ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग उनसे वकला समेत मिलने जाते हैं वो प्रेशर को बढ़ा रहे हैं जब से सुहेल अफरीदी साहब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बने हैं। हम इस चीज़ को देख रहे हैं, हम इस चीज़ को डिटेक्ट कर रहे हैं कि किस तरह से तादाद भी बढ़ाई जा रही है, प्रेशर भी बढ़ाया जा रहा है। और हत्ता कि दूसरी तरफ से भी ये मामला है कि वो भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से हमें जो खबरें मिल रही हैं, चाहे वो मरियम नवाज साहिबा हो, चाहे वो जो कोई भी हो, वो ये कहते हैं कि हम पीछे की तरफ नहीं हटेंगे, हम इनके मुतालबात को नहीं मानेंगे। लेकिन वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी अब डट चुके हैं कि नहीं, अब हमने भी प्रेशर बढ़ाना है, हमने प्रेशर को कम नहीं करना। अब इस वक्त जो हमें खबरें पहुंचाई जा रही हैं उसके मुताबिक अभी तक की जो इतलात है, धरना जारी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जहां पर वकला, खवातीन, ISF के स्टूडेंट्स, बैरिस्टर गौहर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में से कुछ लोग, वहां पर बड़ा अहम तरीन जो तादाद वहां पर बताई जा रही है, 400 से 500 अफराद कम नहीं है। अब तो पुलिस अफसरान को भी हैंडल करना मुश्किल हो रहा होगा, क्योंकि पुलिस अफसरान की भी भारी तादाद वहां पर मौजूद है, लेकिन इस हद तक तादाद मौजूद नहीं है कि वो इन लोगों को कवर कर सके। जब तक कि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं अभी तक वहां से कोई भी नहीं हटा। तकरीबन 6 बज चुके हैं, 6 से ऊपर टाइम जा चुका है, अभी तक वो वहां पर मौजूद है। अब यहाँ पर स्टेट के ऊपर भी ये अब मैं आर्गुमेंट कर सकता हूँ कि जिद की, अना की पॉलिसी छोड़ दें। इमरान खान एक मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म है और अब उनकी मुलाकात करा देनी चाहिए। इस तरह से यूं नहीं होना चाहिए। अभी तो सुहेल अफरीदी साहब भी मौजूद नहीं थे, अगर सुहेल अफरीदी साहब मौजूद होते तो आप इस तादाद को डबल कर दें, ये तादाद और ज़्यादा भी बढ़ सकती थी। ये तो अभी अलीम उनकी बहनें मौजूद है ना अडियाला जेल के बाहर, इतनी बड़ी तादाद है। लेकिन बहरहाल ढिटाई और अनापरस्ती की हद को ये देखें, ना तो अदालतों के आर्डर्स को माना जा रहा है, ना तो किसी सियासी मामलात को सियासी बात को, सियासी गुफ्तगू को माना जा रहा है, ना तो इखलाकियात को देखा जा रहा है। हर उस पोजीशन को, हर उस मनसब को रोंद दिया गया जो कि इस मुल्क के अंदर नज़्म और ज़ब्त को कायम कर सकता था। और इसी से हमें पता चलता है कि ये दिन बनाना रिपब्लिक स्टेट बन चुका है। इसके बाद जो एक अहम तरीन मामला है वो नस्का मिस्टर पतलू है, मोहम्मद अंसर। मैं इनका नाम बताता चलूँगा, शायद किसी को मालूम ना हो। ये जो मिस्टर पतलू साहब मशहूर है अपने नाम से, इनका जो हकीकी नाम है ये है मोहम्मद अंसर। ये मौसूफ एक वीडियो पैगाम जारी करते हैं और ये बताते हैं कि वो मिजाज डिजिटल मीडिया के नाम से एक प्लेटफार्म निकाल रहे हैं, उसके ऊपर अब ये खबरें सुनाएंगे इस तरह के। इससे पहले भी हमने देखा कि पाकिस्तान के अंदर एक आज़ाद डिजिटल मीडिया भी मौजूद है, जिनका ताल्लुक एस्टेब्लिशमेंट के साथ जोड़ा जाता है। वो हमेशा से इमरान खान साहब के खिलाफ ही इस्तेमाल हुआ है और वहाँ पर जो एंकर्स अक्सर बात करते हैं वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ अक्सर बात करते हैं, या इमरान खान साहब के खिलाफ उनके खबरों से या उनके बयानात से हमें यह तासुर मिलता है, या मुझे ये तासुर कम से कम मिलता है कि हाँ, मैं ये समझता हूँ कि वो
عمران خان صاحب کے خلاف بات کر رہے ہیں یا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اس آزاد ڈیجیٹل میڈیا کو استعمال کیا جا رہا ہے؟ اب اسی طرح سے ایک نیا ڈیجیٹل میڈیا، وہ بھی کس نام کے ساتھ، مزاج ڈیجیٹل میڈیا لانچ کیا گیا۔ مسٹر پتلو صاحب نے باقاعدہ طور پر خود اس چیز کا اعلان کیا، لیکن اب اس کو بھی جوڑا جا رہا تھا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ جناب اب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ٹک ٹاکرز کو اس میدان جنگ میں اتار دیا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، کیونکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا جو میڈیا سیل ہے، جو سوشل میڈیا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ سے کنٹرول نہیں ہو پا رہا تھا۔ بڑی کوشش کی گئی، بڑا دباؤ ڈالا گیا، بڑی حد تک زور لگایا گیا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا تھا وہ کسی کے بھی ہاتھوں میں نہیں آیا، بلکہ پاکستانی تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے اس کے راستے میں جو بھی آیا، اس سوشل میڈیا کے لوگوں نے، ورکرز نے، ویریئرز نے ان کو روند کر رکھ دیا۔ اب مبینہ طور کے اوپر اطلاعات کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ ان سارے معاملات کے اندر مسٹر پتلو اور سسٹیارولوجی اور اس کے بعد دیگر بھی کچھ نام آگے ہمارے سامنے آئیں گے، ان کو استعمال کیا جائے گا، جو اس وقت تحریک انصاف پی ٹی آئی کی جو ایک وقت مقبولیت ہے سوشل میڈیا کے اندر، اس کو کم کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن بہرحال ایک شو ہے ریحان طارق کا، وہ انٹرویو پوڈ کاسٹ کرتے ہیں، وہ بات کر رہے ہیں مسٹر پتلو کے ساتھ، اور مسٹر پتلو صاحب وہ وہاں پر بات کرتے ہوئے یہ بتاتے ہیں کہ میں جس کے ساتھ کام کر رہا ہوں ان کے بوٹس یہاں تک ہیں، یعنی کہ وہ گھٹنوں کے نیچے تک کہتے کہ یہاں تک ان کے بوٹس ہیں، تو آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ وہ کن کی بات کر رہے ہیں۔ تو ہمیں بھی یہ پتہ چل چکا ہے کہ مسٹر پتلو صاحب اب کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر اس چینل کو چلائیں گے؟ کیا یہ چینل پاکستان تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہوگا، عمران خان کے خلاف استعمال ہوگا؟ یہ ہے تو ابھی وقت سے قبل کرنے والی بات، لیکن جس طرح کے تاثرات مل رہے ہیں کہ یہ آزاد ڈیجیٹل میڈیا کی طرح کا ایک چینل ہوگا، اور جس طرح کی خبریں ہمیں موصول ہو رہی ہیں، شاید پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اس مزاج ڈیجیٹل میڈیا کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ وہیں پر مولانا فضل الرحمان صاحب بھی جاگ چکے ہیں، شاید وہ ابھی تک سو رہے تھے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے 27ویں آئینی ترمیم کی تردید کر دی ہے۔ جی جناب، آپ ٹھیک سن رہے ہیں، 27ویں آئینی ترمیم پاس ہو گئی، وفاقی آئینی عدالت بن چکی، سپریم کورٹ اب پاکستان کو مذاق بنا کر رکھ دیا گیا۔ اس ملک کے اندر آرمی چیف کو تا حیات استثناء دے دیا گیا کہ جب تک وہ فیلڈ مارشل رہیں گے اس ملک کے اندر، اس ملک کے پریزیڈنٹ کو جب تک کہ وہ زندہ ہیں تا حیات استثناء دے دیا گیا ہے کہ ان کی گربان کے اوپر کوئی بھی ہاتھ نہیں ڈال سکتا، یعنی کہ اور بہت ساری ترامیم کی گئی ہیں۔ لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب جب یہ آج کی جو تاریخ ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ 25 نومبر 2025 کو مولانا فضل الرحمان صاحب یہ بیان دیتے ہیں کہ وہ 27ویں آئینی ترمیم کو ریجیکٹ کرتے ہیں، ان کو یعنی کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو 18 سال سے کم عمر کا نابالغ کہنا اور جو استثناء دیا گیا اور جو آئینی عدالت قائم کی گئی کہ جو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہوگا وہ ہوگا، یا آئینی عدالت کا چیف جسٹس، یعنی کہ چیف جسٹس کس عدالت کا سربراہ ہوگا یہ بھی نہیں بتایا گیا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب اب تنقید کر رہے ہیں۔ یعنی کہ یہ کیا بات ہوئی کہ جو مکہ لڑائی کے بعد یاد ہے تو پھر وہ اپنے ہی منہ کے اوپر مار دینا چاہیے، وہی بات ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب اب خود کو جمہوریت پرست کہہ رہے ہیں۔ اچھا، مولانا فضل الرحمان صاحب کے متعلق ایک خبر میرے پاس موجود ہے، دیگر سورس سے بھی ہمیں یہ خبر موصول ہوئی تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اپوزیشن لیڈر بنایا جا سکتا ہے۔ جی آپ بالکل ٹھیک سن رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی جو ہیں ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اپوزیشن لیڈر بنا سکتے ہیں۔ اب یہ دیکھنے والے معاملات ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب عمر ایوب کے بعد اس وقت پاکستان کی قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر ہوں گے؟ اگر تو ہوں گے تو پھر میری رائے میں تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو اس ریاست سے جڑے ہر منصب سے ہی استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ لیکن برا وہیں پر جسٹس امین مناز صاحب کے متعلق بھی خبر آ چکی ہے، کیونکہ ان کی طبیعت آج دوران سماعت خراب ہو گئی تھی، ان کو ایمبولینس کے ذریعے سے اسپتال منتقل کیا گیا، لیکن اب یہ خبر موصول ہو رہی ہے کہ جسٹس انعام امین مناز صاحب کی جو طبیعت ہے وہ پہلے سے بہتر ہے۔ جسٹس انعام امین مناز صاحب کے مختلف ٹیسٹ بھی کیے جا رہے ہیں، یہ ہسپتال ذرائع ہمیں یہ خبر پہنچا رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ جناب اب ان کی طبیعت پہلے سے ٹھیک ہے۔ کوئی دل کا دورہ بتا رہا ہے، کوئی کیا کہہ رہے ہیں، ابھی تک آفیشلی طور کے اوپر ہمیں یہ نہیں بتایا گیا کہ ان کو کیا ہوا، ان کی طبیعت کیوں خراب ہوئی، لیکن بہرحال اب ان کی جو طبیعت ہے وہ پہلے سے بہتر ہے۔ کچھ لوگ گالیاں دے رہے ہیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف فیصلے کیے تھے، انہوں نے یہ کیا تھا، انہوں نے وہ کیا تھا، تو میں بہرحال کم سے کم اس حالت کے اندر تو ان کے اوپر کچھ بھی کوئی بھی آرگومنٹ یا کچھ بھی تنقید نہیں کروں گا، کیونکہ ہر بندہ جو بوتا ہے وہی کھاتا ہے۔ جو کچھ ان ججوں نے کیا، ان جرنیلوں نے کیا، یا جس بھی سیاستدان نے کیا، کرنٹ سینیریو کے اندر تو ہمیں یہ نہیں معلوم پڑ رہا کہ یہ لوگ اتنا برا کرنے کے بعد بھی اتنے خوش کیسے ہیں، لیکن یہ مستقبل میں نہیں ہو سکتا۔ جس شخص نے کسی کے ساتھ برا کیا ہے تو آپ دیکھیں گے آنے والے وقت کے اندر، یعنی کہ قدرت کا نظام بڑا ہی برا ہے،
قدرت ایک نہ ایک دن حساب ضرور لیتی ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ ضرور حساب لے گی ہر اس شخص سے جس نے اس قدرت کے اندر، اس نظام کے اندر کسی مظلوم کے ساتھ ناانصافی کی یا کسی کے اوپر ظلم کیا یا کسی کا حق کھایا۔ بہرحال ویلاگ کا اختتام کرتا ہوں، اب تیرا اس مجھے کمنٹس کے اندر ضرور آ کر ویلاگ تک لیجیے، شکریہ۔